السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ان سین فیشن کی ایک نئی ویڈیو دیکھیں گے کہ فراک ڈیزائن، تو چلیے آئیے دیکھتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ نئی آنے والی مزید ویڈیو کا نوٹیفیکیشن حاصل کر سکیں۔ تو دوستو کیسی لگی آپ کو ویڈیو، ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ایسی ہی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل سبسکرائب کرتے رہیں۔ شکریہ۔